अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, सबसे पहले आप सबको दिल से, दिल की गहराइयों से बहुत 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 ईद मुबारक। ईद का पहला, दूसरा, तीसरा दिन मुबारक और आज तो चौथा दिन हो गया जी, वो भी मुबारक। और जिन दोस्तों ने, जिन फ्रेंड्स ने मुझे विश किया उन सब का बहुत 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 दिल से शुक्रिया। जिन्हें मैं रिप्लाई कर सकी उनका भी शुक्रिया, जिन्हें नहीं कर सकी उनको भी बहुत बहुत ईद मुबारक, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और प्लीज़ कोई मुझसे नाराज़ ना हो। एक तो ये चीज़ थी कि इस ईद पर मैं फ़ैमिली के साथ बहुत ज़्यादा बिज़ी थी और मैंने बहुत से फ्रेंड्स को रिप्लाई में बताया भी है कि मैंने अपना सेल फ़ोन 5 से 6 दिन के लिए बिल्कुल बंद करके अलमारी में रख दिया था। क्योंकि जब आप फैमिली को टाइम देते हैं ना, तो उसमें फिर सेल फ़ोन को हाथ में रखना और बार बार अपना इंस्टा चेक करना, और यकीन जाने कि मेरी बहुत सी फैमिली फ्रेंड्स भी जो हैं वो नाराज़ होंगी कि अभी तक जाजिब ने जो हमें पलट कर जो है वो ना कॉल की है, ना मैसेजेस किए, ना ईद का कोई स्टिकर भेजा, बिल्कुल भी नहीं टाइम था। और फैमिली को पूरा टाइम देना था। इतने दिन, इतने मतलब डेली आप लोगों से भी बात होती है लेकिन उन लोगों से बात नहीं होती। और ईद के मौके पर फिर जब आपके प्यारे जो हैं वो इकट्ठे होते हैं तो उनको टाइम देना चाहिए। आप लोग भी दिया करें अच्छे मौक़ों पर, तमाम मौक़ों पर। जब भी आपकी मुलाकात हो तो ज़रूर अपने प्यारे प्यारे रिश्तों को टाइम दिया करें। ये कीमती लम्हे होते हैं ज़िंदगी में, बहुत कम नसीब होते हैं, बहुत किस्मत से नसीब होते हैं। और यही फिर आपकी यादें होती हैं, आपकी यादें होती हैं, आपके बच्चों का ये माजी होता है, ये उनकी यादें होती हैं। इनको अच्छे से सेलिब्रेट करना चाहिए और हमने कोशिश की कि अच्छे से सेलिब्रेट करें। उसके अलावा जो मेरी तबीयत ख़राब थी, मुझे बुखार ज़ुकाम वो और ज़्यादा हुआ। आप सबको पता है ईद पे बदपरहेज़ी तो हो ही जाती है, ठंडा खट्टा मीठा सब चल रहा होता है, वो सब चलता रहा जिसकी वजह से फिर ये हुआ। परहेज़ नहीं कर सकती, ख़ुद भी मैं ज़्यादा जो है वो परहेज़ी नहीं हूँ, चीज़ें बहुत मतलब मुश्किल से हाथ रोकती हूँ। हर अला बला नहीं खाती लेकिन जो है वो ठंडा और इस तरह की चीज़ें हैं उनसे हाथ नहीं रोक सकती। गर्मी भी आपको पता है कि ईद के दिन तो नहीं, खैर ईद के दूसरे दिन गर्मी फ़ील हो रही थी, दूसरे और तीसरे दिन गर्मी थी, मौसम भी ऐसा था, तो बदपरहेज़ियाँ हुई। और आप सब ने कैसे अपनी ईद को एंजॉय किया, कैसे सेलिब्रेट किया, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा सितारा यासीन का फ़र्स्ट डे का ईद व्लॉग मैंने नहीं देखा, सेकंड डे का मैंने अभी देखा और सितारा बहुत प्यारी लग रही थी। और अच्छी जो मुझे चीज़ लगी, सितारा अपने पहले वाले रूप में मुझे नज़र आई, जब सितारा जो है वो व्लॉगर नहीं थी, सिर्फ़ और सिर्फ जो है अपने मेकअप ट्यूटोरियल्स जो है उसकी शॉर्ट वीडियोस बनाकर वो अपलोड करती थी। वही सितारा हमें अपने जो है वो ईद के सेकंड डे के ड्रेस में नज़र आई और उसने कोशिश की अपनी वही वाली याद ताज़ा करने की। तो वहाँ सितारा हमें बहुत अच्छी लगी, फ़्रेश लगी। और खुशी दोस्तों मुझे इस चीज़ की हुई कि उसकी ईद अच्छी गुजरी, वो उसने भी अपनी ईद को एंजॉय किया। वरना मैं सोच रही थी जिस दिन मैं सेल फ़ोन उठाऊंगी पता नहीं कौन कौन से धमाके हुए होंगे वाईटी के ऊपर, और बनाने के लिए जो चीज़ें होंगी वो कुछ ज़्यादा खुश करने वाली नहीं होंगी, कुछ ज़्यादा जो है वो ये नहीं लगेगा कि ईद अच्छी गुजरी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा लगा, तमाम बहनों की ईदें बहुत अच्छे से गुजरी। और जिनको रिप्लाई अभी तक नहीं किया, अगेन उनसे सॉरी, उन्हें भी रिप्लाई करूँगी इंशाल्लाह। अच्छा, दूसरी चीज़ यहाँ मैं कहने वाली थी जनाब, हाँ यहाँ मैं कहने वाली थी काशिफ भाई जो है वो उन्होंने थोड़ी डिटेल में आकर बताया। उन्हें आई थिंक लोग जो है वो उनकी बेटी सना के लिए कमेंट्स करके परेशान कर रहे हैं। उन्हें कहा जाता है कि सना शायद तुम्हारी सगी बेटी नहीं है, उसे अपने व्लॉग्स में नहीं दिखाते हो और उसे खुद से दूर किया हुआ है, तुमने कभी इंट्रोड्यूस नहीं करवाया अपनी बेटी को, इसके अलावा तुम उसे शॉपिंग नहीं करवाते हो और उसका ख्याल नहीं रखते हो। यहाँ जो है काशिफ भाई ने, और आई थिंक काशिफ भाई के अलावा किसी और ने भी पहले बताया था, मुझे याद नहीं पड़ रहा, मैंने कहीं सुना था कि सना जो है वो काशिफ भाई की बेटी जो है अलिशबा से आई थिंक छोटी है और बेटे से भी शायद छोटी है, कंफर्म मुझे नहीं है। तो जो सना जो है वो अपनी दादी के साथ शुरू से रहती है। और एक चीज़ यहाँ मैं कंफर्म कर दूँ कि पाकिस्तान में दूसरे गाँव मतलब दूसरे कंट्रीज़ में भी होता होगा, इतना मुझे नहीं मालूम, लेकिन पाकिस्तान में ये आम रिवाज है कि कोई ना कोई बच्चा ऐसा होता है, पोता पोती, जो दादी दादा के बहुत करीब होता है, बहुत अटैच्ड हो जाता है बचपन से। अक्सर ऐसा होता है कि किसी बच्चे के ऊपर माँ ज़्यादा दिन बीमार है या उस माँ के पास पहले ही जो है बच्चे अभी इतने बड़े नहीं हुए और एक और बच्चा हो गया है, तो वो बच्चा ज़्यादातर दादी, फुफ्फो, नानी ऐसे रिश्तों के पास पलता है। तो इसी तरह आई थिंक सना जो है वो ज़्यादा दादी के पास पली और फिर वो बच्चा जब बड़ों के पास पलता है तो वो उन्हीं में मतलब अपनी माँ को उन्हीं में तलाशता है, उनकी
خوشبو کا عادی ہو جاتا ہے. ایسے بہت سے بچے ہم نے دیکھے ہیں اپنی فیملی میں جو اپنے بڑوں سے اتنے اٹیچ ہو جاتے ہیں, ان کی خوشبو کے عادی ہو جاتے ہیں, ان کی گود میں پلے ہوتے ہیں, تو اس کے بعد وہ ان سے دور رہنا جو ہے وہ بچے برداشت نہیں کرتے, اور بچوں کے ساتھ زبردستی نہیں کی جاتی. اور دوسری چیز یہاں میں یہ بھی بتاؤں کہ کاشف بھائی نے بتایا کہ ان کی امی جو ہیں وہ الگ سے رہتی ہیں, الگ گھر ہے ان کا, اور یہ اپنی فیملی کے ساتھ الگ سے رہتے ہیں. اب ہمیں نہیں پتہ کہ ان کی امی کے ساتھ جو ہے کاشف بھائی کے مزید کوئی بہن بھائی ہیں یا نہیں ہیں, لیکن ان کی امی کے ساتھ کاشف بھائی کی بیٹی ثنا ہے. اور کاشف بھائی کو لوگوں نے بہت زیادہ ٹرول کیا, جس کی وجہ سے وہ بیچارے جو ہے وہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی وہ لوگوں کو کیسے مطمئن کریں. انہوں نے اپنے ویڈیو میں اپنی بیٹی ثنا کو بھی لیا اور اس سے لوگوں کو تسلیاں دلوائیں. دیکھیں کاشف بھائی جنہوں نے ماننا ہوتا ہے وہ مان لیتے, جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا دنیا یہاں کی وہاں ہو جائے, انہوں نے نہیں ماننا ہوتا وہ ڈھیٹ کے ڈھیٹ رہتے ہیں. لیکن یہاں کاشف بھائی نے ایک گلہ دیا دوستو, اور گلہ ان کا یہ تھا کہ ہیرا کو میں نے منع کیا تھا کہ میری بیٹی ثنا کو بلاگز میں مت لے کر آؤ, اسے مت دکھاؤ, اسے مت انٹروڈیوس کرواؤ. لیکن ہیرا نے یہ حرکت کی, اور اس نے کاشف بھائی کے منع کرنے کے باوجود, جو کہ رشتے میں ان کے جو ہے وہ چچا لگتے ہیں, کیونکہ ان کے ابو کے کزن ہیں, شاہد بھائی کے کزن ہیں, اور چچا جو ہے وہ باپ کی جگہ ہوتا ہے, بزرگ ہوتا ہے, بڑا ہوتا ہے. اس کے باوجود یہاں ہیرا نے اپنی تعلیم کو کہیں پس پش ڈالا اور خود سری دکھائی. تو ایک چیز یہاں میں بتا دوں کہ پہلی چیز تو یہ کہ ہیرا بڑی اپنے آپ کو جو ہے وہ ویل مینرڈ دکھاتی ہے, بڑی جو ہے وہ ایتھیکلی چلنے والی دکھاتی ہے, لیکن یہاں اس کے ایتھکس کہاں گئے جہاں اس نے کسی دوسرے کی فیملی میں انٹرفیئرنس کی. یہ چیز مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آئی. ہمیشہ جب آپ پریٹینڈ کرتے ہو دنیا کے سامنے, خود کو بڑا جو ہے آپ بتاتے ہو کہ آپ بڑے سمجھدار ہو اور ہر چیز کو بڑے اچھے سے لے کر چلتے ہو, تو پھر آپ یہ بھنڈ کیسے مار دیتے ہو؟ بھنڈ یا تو آپ لوگ ہو ہی بھونڈے, شروع سے بتایا کرو آپ بھونڈے ہو, آپ کسی بھی قسم کی ولاگنگ کر سکتے ہو. یہاں ان محترمہ نے اپنے بھائی شاہد کے ہاتھ سے جو ہے ولاگنگ لے لی تھی, اور یہ کہا تھا کہ اس سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں, فیملی ایشوز کو بیچ میں لاتا رہتا ہے, تو ولاگنگ میں خود سے کروں گی, اور تاکہ جو ہے میں فیملی ایشوز کو نہ لے کر آؤں بیچ میں. لیکن ہیرا نے کہیں نہ کہیں بہت چیزیں جو ہیں وہ اپنے ولاگز کے اندر لائیں, کنٹروورسی سٹارٹ کی. کبھی وہ ستارہ کے اوپر کوئی بات کر لیتی ہیں, لوگوں نے مجھے بتایا, میں نے پرسنلی نہیں سنا, اور کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ستارہ اور اس کی فیملی کو ٹرول کرتی رہتی ہیں. اور اس کے علاوہ وہ جو ہے ابھی کاشف کی بیٹی کے اوپر بھی انہوں نے بات کی, ان کو سامنے لے کر آئیں پبلکلی, ان کو بائی فیس نہ صحیح, خیر بائی فیس کیا نقاب کیا ہوا تھا, اس بچی کو انٹروڈیوس کروا دیا دنیا کے سامنے کہ یہ ثنا ہے اور یہ بھی کاشف کی بیٹی ہے. اور کاشف بھائی کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس چیز پہ کوئی اعتراض نہیں تھا کہ میری بیٹی کو دنیا کو نہیں پتہ چلے, لیکن جب وہ میرے ڈیلی کے ولاگز میں نہیں ہوگی تو لوگ سوال کریں گے کہ ثنا کہاں ہوتی ہے, اور پھر میں بتاؤں گا کہ ماں کے پاس ہوتی ہے. تو وہی ہوگا جو کہ اب ہوا کاشف بھائی کے ساتھ, کہ لوگوں نے پے در پے اس بیچارے سے سوال کہ وہ عاجز سا بندہ اگر وہ عید کی مبارکباد بھی دیتا ہے تو 100 کٹ ہوتے ہیں اس کے ایک ویڈیو کے اندر, تو وہ لوگوں کو اتنی ڈیٹیل میں کیسے سیٹسفائی کرے گا, اور وہ بھی ان لوگوں کو جنہوں نے سیٹسفائی ہونا ہی نہیں ہوتا. تو یہاں کٹگرے میں لا کر کھڑا کر دیا ہیرا نے کاشف بھائی کو, جو کہ بالکل غلط کیا. آپ اگر ولاگنگ کرتے ہیں دوستو, میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ ولاگر ہیں, آپ ولاگنگ کرتے ہیں, تو آپ خود کو دکھائیں, اپنے گھر کے اندر کے لوگوں کو دکھائیں, اپنے گھر کو دکھائیں, اپنی آؤٹنگ دکھائیں, اپنی شاپنگ دکھائیں. آپ نے پورے خاندان کو ذلیل کرنے کا ٹھیکہ لیا ہوتا ہے. آپ بغیر پرمیشن کسی کے بچوں کو دکھاتے ہیں, بغیر پرمیشن کیا, یہاں تو کاشف بھائی کہہ رہے ہیں کہ میں نے سختی سے منع بھی کر رکھا تھا. لیکن دوستو پتہ نہیں ستارہ یاسین کے جو سسرال والے ہیں ان کی جہالت کے اوپر حد تمام ہے. اچھے سے اچھی جو ہے اسکول سے ان کی اسکولنگ ہو جائے, لیکن پھر بھی ان کی شاید نیچر ہی ایسی ہے کہ انہوں نے کچھ نہ کچھ ایسا کرنا ہوتا ہے, یا ان کو چسکا ہے کنٹروورسی کا, اور اس کنٹروورسی کے لیے ایسی چیزیں کریٹ کرتے ہیں کہ 5 کی جگہ 10,000 ویوز آ جائیں گے, تو اس کے لیے یہ نئے شوشے چھوڑتے ہیں. خیر دوستو, اس وقت کے لیے اتنا کافی تھا. نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کر کے جائیے گا ضرور, کیونکہ لائک کا رہتا ہے مجھے ویٹ, اور رمضان میں آپ سب نے لائکس بہت کم کیے ہیں. اب جو ہے وہ آپ کا روزہ نہیں ہوگا تو لائک کر کے جائیے گا, تھکیں گے نہیں, بالکل بھی نہیں تھکیں گے. خیر دوستو, رمضان کی جو ویکنیس اور تھکاوٹ ہوتی ہے وہ عید کے کچھ دن بعد تک رہتی ہے, اور دوسرا اسٹمک بھی سیٹ نہیں ہوتا, کیونکہ روزے کی عادت ہو جاتی ہے فجر اور افطار کی, اور اس کے بعد جو ہے
بیچ کے دنوں میں مطلب بیچ کا جو ٹائم ہوتا ہے عید میں، پھر ہم دن میں بھی کھا رہے ہوتے ہیں تو اسٹمک سب کے ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ عید کے بعد اس مہینے کے نفلی روزے بھی رکھنا شروع کر دیتے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے بہت سارے بہن بھائیوں نے اسٹارٹ بھی کر لیے ہوں. خیر مجھے بخار ہے، دعا کیجیے مجھے بھی اللہ ہمت دے، صحت دے، میں بھی جو ہے نفلی روزے رکھوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے. ہمیں ہمارے چینلز، ہمارے پینلز، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.